अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि इस्मा और अल्पामिश को सादुद्दीन ने मरवा दिया था ताकि जहर के सबूत मिटाए जा सकें, और बामसी अल्पामिश की लाश उठाकर कबीले में ले आया था। किरजा का कहना था कि यह आदमी बहादुर का सिपाही है, लेकिन यह बहादुर के साथ कबीले में नहीं आया था। इसके बाद अरतुल बहादुर के सिपाहियों से पूछता है, क्या किरजा सही कह रहा है? एक सिपाही कहता है, हाँ ये सही कह रहा है, अल्पामिश हमारे साथ नहीं आया था, ये बाद में हमारे कबीले के साथ आने वाला था, हम नहीं जानते कि ये क्यों यहाँ आया है। बामसी कहता है, लाजमी बहादुर ने इस आदमी को अपने गंदे काम के लिए इस्तेमाल किया होगा। यह सुनकर अरतुल फौरन वहां से चल पड़ता है और सीधा कैद खाने वाले खेमे में पहुंचकर सिपाहियों को बाहर भेज देता है। फिर वो बहादुर को कहता है, मुझे अल्पामिश के बारे में बताओ। बहादुर गुस्से में कहता है, क्या बताऊं उसके बारे में? यह सुनकर अरतुल उसे मारने लगता है। फिर अरतुल कहता है, अल्पामिश छुपकर कबीले के बाहर इस्मा से मिला था और उसने इस्मा को कत्ल कर दिया है। बहादुर कहता है, तो वो इस्मा थी जिसने उनको जहर दिया था। अरतुल कहता है, अगर इस्मा गद्दार है तो तुम्हारा सिपाही अल्पामिश भी गद्दार है बहादुर। तुमने अल्पामिश को हुक्म दिया कि वो इस्मा के जरिए उनको जहर दे। बहादुर कहता है, मैं तुम्हारे खाली अल्फाज से तंग आ चुका हूँ अरतुल। वो कुत्ता अल्पामिश बाद में मेरे कबीले के साथ आने वाला था, मैं नहीं जानता कि वो यहाँ क्यों आया है। अरतुल कहता है, यह सब तुमने करवाया है। बहादुर कहता है, यह सच नहीं है, मुझे नहीं पता कि अल्पामिश किसका कुत्ता था, लेकिन अगर तुम मेरा खात्मा करना चाहते हो तो अभी कर दो अरतुल। अरतुल उसे दोबारा मारने लगता है। बहादुर बार बार यही कह रहा था कि यह मैंने नहीं करवाया। इतने में कबीले का ढोल बजता है। आरिस अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच गया था। बामसी अंदर जाकर अरतुल को बताता है कि गवर्नर आरिस आया है। अरतुल सिपाहियों को अंदर बुलाकर कहता है, इसे अच्छी तरह से बांध दो, मैं वापस आकर इसे खत्म कर दूंगा। यह कहकर अरतुल बाहर निकल जाता है और सिपाही बहादुर को बांधने लगते हैं। बाहर आकर वो आरिस के सामने पहुंच जाता है। आरिस कहता है, मैंने सुना है जो हुआ है, मैंने सोचा शायद मैं आपके किसी काम आ सकूं। अरतुल कहता है, तो तुम्हें पता चल गया कि क्या हुआ है, तुम्हारे कान काफी तेज हैं। आरिस कहता है, यहाँ से लेकर हंगी बाजार तक सबको पता है कि क्या हुआ है अरतुल साहब, मुझे अफसोस है। अरतुल कहता है, वो अभी जिंदा हैं। फिर आरिस कहता है, यह कौन घटिया इंसान इस तरह का जहर इस्तेमाल कर सकता है जो इंसान को बहुत आहिस्ता आहिस्ता मारता है? अरतुल कहता है, यह वही आदमी है जो चाहता था कि ये मरने से पहले तकलीफ से गुजरें। फिर अरतुल उसे अंदर ले जाता है। अंदर जाकर अरतुल कहता है, तुमने कहा है कि यहाँ मेरी मदद करने आए हो, मैं कैसे तुम पर एतबार कर लूँ? आरिस कहता है, मैं उस हकम आला की मदद करने आया हूँ जिसने मेरे साथ मिलकर चलने की पेशकश की थी। सादुद्दीन की हुक्मरानी यहाँ खत्म हो गई है, अब मैं आपके साथ मिलकर अमन और तिजारत के मामला चलाना चाहता हूँ। अरतुल कहता है, तुर्गत और असलहान के बारे में आप क्या मदद कर सकते हो? आरिस कहता है, ये मैं नहीं जानता कि जहर किसने दिया है, लेकिन मैं आप हूँ। इस तरह का जहर निकाया से आने वाला एक पादरी तैयार करता है जिससे इंसान की मौत बहुत आहिस्ता और तकलीफ देह होती है। मैंने सुना है कि वो जहन्नम वादी के किसी गार में रहता है। अगर आपने उसे ढूंढ लिया तो आप असलहान और तुर्गत की जान बचाने के काबिल हो जाएंगे। मैंने आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया है अरतुल साहब, अगर आप इजाज़त दें तो मैं कमांडर को उस्ताद को यहीं छोड़ जाऊं ताकि इस मामले के बारे में मुझे पता चल सके। अरतुल कहता है, शुक्रिया गवर्नर आरिस। फिर आरिस वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ गोफ्तू जाकर सादुद्दीन को सारी सूरत हाल से आगाह करता है। सादुद्दीन कहता है, बहुत अच्छे, अब उस जहर तैयार करने वाले आदमी के पास जाकर उसे भी खत्म कर दो, हम कोई भी सबूत बाकी नहीं छोड़ना चाहते। इसके बाद वो तुर्गत और असलहान के लिए जहर खत्म करने वाली दवा नहीं हासिल कर सकेंगे, पहले वो दोनों मरेंगे और फिर बहादुर। दूसरी तरफ तुर्गत और असलहान की हालत मजीद बिगड़ती जा रही थी और वो दोनों सांस नहीं ले पा रहे थे। इतने में हकीम अरतुल कहता है, हम इन्हें खोने वाले हैं। यह कहकर वो मरकजी खेमे में अरतुल के पास आ जाता है और बताता है कि हम तुर्गत और असलहान को खोने वाले हैं। अरतुल कहता है, हारिस आया था, उसने मुझे बताया है कि वो उस आदमी को जानता है जिसने ये जहर बनाया है, और उसने मुझे उसके ठिकाने के बारे में भी बताया है। हकीम अरतुल कहता है, मैं नहीं जानता कि हारिस क्या सोच रहा है, लेकिन हमारे पास और कोई चारा नहीं है, ये दोनों मौत के किनारे पर हैं। अरतुल कहता है, तो फिर मुझे फौरन रवाना होना चाहिए। हकीम अरतुल कहता है, मुझे भी अपने साथ आने दें सरदार, मैं यहाँ रहकर इन दोनों की मजीद कोई मदद नहीं कर सकता। अगर आरिस सही कह रहा है तो वहाँ जाकर मेरे इल्म में इजाफा होगा। अरतुल कहता है, ठीक है, आप भी आ जाएं। फिर वो रवाना हो जाते हैं।
اسی دوران سعد الدین کا آدمی گوگتو زہر تیار کرنے والے آدمی کے غار میں پہنچ چکا تھا۔ وہ آدمی اس سے پوچھتا ہے، تم کیا چاہتے ہو؟ گوگتو کہتا ہے، آپ کا زہر بہت اثر والا تھا، میرا مالک زہر کی ایک اور بوتل لینا چاہتا ہے۔ آدمی کہتا ہے، انتظار کرو۔ دوسری طرف ارطغرل کا قافلہ بھی اس وادی میں پہنچ چکا تھا۔ ایک جگہ بامسی کچھ نشان دیکھ لیتا ہے اور کہتا ہے، یہ نشان تازے ہیں سردار، لازمی ہم سے پہلے کوئی یہاں آیا تھا۔ ارطغرل کہتا ہے، چلو جلدی اس غار کو تلاش کرو۔ پھر وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ غار کے اندر وہ آدمی ایک سانپ نکال لیتا ہے۔ گوگتو پوچھتا ہے، تو اس زہر کی دوا تیار کرنے کے لیے بھی آپ اسی زہر کا استعمال کرتے ہو؟ وہ آدمی کہتا ہے، جی ہاں۔ گوگتو کہتا ہے، تو پھر وہ دوا کوئی نہیں تیار کر سکے گا۔ اس طرح گوگتو سانپ کو مارنے کے بعد اس آدمی کو بھی مار دیتا ہے اور پھر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ باہر ارطغرل اور اس کے سپاہی بھی غار کے قریب پہنچ چکے تھے اور پھر وہ اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ گوگتو وہاں سے جا چکا تھا۔ اس آدمی کی لاش دیکھ کر ارطغرل کہتا ہے، انہوں نے ثبوت مٹانے کے لیے اس آدمی کو بھی مار دیا ہے۔ بامسی کہتا ہے، اب ہم وہ زہر کی دوا کیسے حاصل کریں گے سردار؟ اتنے میں حکیم ارطغرل مرا ہوا سانپ دیکھ لیتا ہے اور کہتا ہے، جس کسی نے اس آدمی کو قتل کیا ہے اس نے باقی جانوروں کو چھوڑ کر صرف اس سانپ کو مارا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ترگت اور اسلحان کو اسی سانپ کا زہر دیا گیا ہے، وہ اسے مار کر زہر کی دوا تیار ہونے سے روکنا چاہتے تھے۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے، اس میں کچھ زہر باقی ہوگا، ہم دوا تیار کر سکتے ہیں۔ بامسی ایک کپ لاؤ۔ بامسی کپ لے آتا ہے۔ حکیم ارطغرل کو اس میں سے کچھ زہر نکال لیتا ہے۔ پھر وہ اس میں ایک دوسری دوا شامل کرنے کے بعد کہتا ہے، یہ وہی زہر ہے سردار، اب میں دوا تیار کر سکتا ہوں۔ یہ سن کر سب خوش ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف اسلحان اور ترگت سخت تکلیف میں تھے اور تڑپ رہے تھے۔ دوسری طرف حکیم ارطغرل دوا تیار کر لیتا ہے اور کہتا ہے، آپ یہ فوراً لے جائیں سردار اور ان دونوں کو پلا دیں، یہ فوری اثر کرے گی۔ میں یہاں سے کچھ کام کی چیزیں لے کر آ جاؤں گا۔ ارطغرل اور بامسی دوا لے کر وہاں سے چلے جاتے ہیں اور گنکت کو حکیم ارطغرل کے پاس چھوڑ جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد حکیم ارطغرل ایک جڑی بوٹی اٹھا کر سونگھتا ہے تو اس کے ذہن میں وہ منظر آ جاتا ہے جب ہنلی بازار میں سلطان علاء الدین کو زہر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ فوراً وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف اسلحان کی طبیعت سخت خراب ہو جاتی ہے اور اس کے بعد وہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ آئمہ خاتون اور باقی صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ مر چکی ہے۔ آئمہ خاتون رونے لگتی ہیں۔ علیمہ ان کو پکڑ کر باہر لے جاتی ہے۔ اتنے میں اسلحان دوبارہ آنکھیں کھول دیتی ہے۔ اسی دوران ارطغرل اور بامسی دوا لے کر تیزی سے قبیلے کی طرف روانہ تھے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں تیتن گندز کو اغوا کرنے کے چکر میں تھا۔ پھر وہ حفاظتی اقدامات دیکھ کر کہتا ہے، دن کو یہ کام کرنا مشکل ہے، اب یہ رات کو ہی کرنا ہوگا۔ اتنے میں گندز اسے دیکھ کر اس کے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے، کیا آپ اڑنے والے گھوڑے کو ڈھونڈ رہے ہو؟ تیتن کہتا ہے، وہ گھوڑا جلد آنے والا ہے لیکن وہ صرف رات کے وقت آتا ہے، جب وہ آئے گا تو میں آپ کو بتا دوں گا۔ گندز کہتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر گندز کو قبیلے کی عورت وہاں سے لے جاتی ہے۔ دوسری طرف گوگتو سعد الدین کو بتاتا ہے کہ وہ زہر تیار کرنے والا آدمی اور سانپ دونوں مر چکے ہیں، اب ترگت اور اسلحان کو بچانا ناممکن ہو گیا ہے۔ سعد الدین کہتا ہے، افسوس اسلحان، اگر تم نے عقل سے کام لیا ہوتا تو آج تم ایک بہت باوقار سلجوق عورت ہوتی۔ الوداع اسلحان۔ پھر سعد الدین گوگتو کو کہتا ہے، اب ہمارا کام یہاں ختم ہو چکا ہے، کونیا میں بہت ضروری کام ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ خیمے سے باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اور بامسی واپس قبیلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل گھوڑے سے اتر کر آرس کے کمانڈر کو استاذ کو بتاتا ہے کہ آرس صحیح کہہ رہا تھا، میں زہر کی دوا لے آیا ہوں۔ یہ کہہ کر ارطغرل آگے بڑھ جاتا ہے اور جاتے جاتے کہتا ہے، آرس کو کہنا کہ میں اس کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ پھر ارطغرل اندر پہنچ جاتا ہے اور دوا والی شیشی کھول کر اسلحان کو پلانے لگتا ہے۔ اس کے بعد وہ 2 چمچ ترگت کو بھی پلاتا ہے۔ بامسی کہتا ہے، یہ دوا کتنی پر اثر ہوگی سردار، کہیں ہم لیٹ تو نہیں ہو گئے؟ ارطغرل کہتا ہے، اب یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے بامسی، اللہ کو جو بہتر لگے گا وہ کر دے گا، لیکن ہمارے اوپر اب ایک اور بہت بڑی ذمہ داری ہے، ہم نے انتقام لینا ہے جنہوں نے ان کے ساتھ یہ کیا ہے۔ پھر ارطغرل سامسا کو آواز دے کر کہتا ہے، بہادر کو پکڑ کر مرکزی خیمے میں لاؤ۔ اندر حائمہ خاتون اور باقی عورتیں ترگت اور اسلحان کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہی تھیں۔ اتنے میں اسلحان آنکھیں کھول دیتی ہے، سب خوش ہو جاتی ہیں۔ حلیمہ اسے پوچھتی ہے، ابھی آپ کیسی ہو؟ اسلحان کہتی ہے، میں بہتر ہوں۔ ترگت ابھی تک بے ہوشی کی حالت میں تھا۔ دوسری طرف سعد الدین ایک جگہ پہنچتا ہے جہاں سلطان کا قافلہ رکا ہوا تھا۔
گوگتو سے بتاتا ہے کہ سلطان یہاں سے جانے سے پہلے آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ پھر سعد الدین باہر کھڑا ہو کر انتظار کرنے لگتا ہے۔ کارا جیسر میں کمانڈر کوستاس واپس پہنچ کر آرس کو بتاتا ہے کہ ارطغرل کو زہر کی دوا مل گئی ہے۔ یہ سن کر آرس ہنسنے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے، خدا کا شکر ہے، ارطغرل ایسا شخص یہ احسان کبھی نہیں بھولے گا۔ اب وہ 2 جانوں کے لیے ہمارا مقروض ہو گیا ہے۔ کوستاس پوچھتا ہے، اب ہم کیا کریں گے حضور؟ آرس کہتا ہے، ہم نے ارطغرل کا اعتماد جیت لیا ہے کوستاس، ہم اس کا بہترین فائدہ اٹھائیں گے۔ ہم ارطغرل سے جو کچھ بھی مانگیں گے وہ ہمیں دے دے گا، وہ بالکل بھی انکار نہیں کرے گا، اور اس کے بدلے میں ہم اسے کنارے لگا دیں گے۔ آج ہم نے 2 جانیں بچائی ہیں، کل ہم اسے ارطغرل اور باقی ترکوں کو ذبح کر دیں گے۔ دوسری طرف سلطان کا آدمی سعد الدین کو کہتا ہے، سلطان آپ کا انتظار کر رہے ہیں امیر حضرت۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔